दीन वाइब्स, दीन की आवाज। दूसरा सबब है तौबा। तौबा और इस्तिग़फ़ार बहुत करीब करीब हैं, इनमें लाइन ऑफ डिमार्केशन डालना थोड़ा डिफिकल्ट है। मगर उलमा ने लिखा है कि इस्तिग़फ़ार पिछले गुनाहों पे रिपेंटेंस को कहते हैं और तौबा आइंदा गुनाहों को कमिट ना करना, इसकी कमिटमेंट करना, अज़म करना, इसको कहते हैं। तौबा अज़मुन जाज़िमुन, एक अहद करना कि मैंने आज के बाद गुनाह नहीं करना, ये तौबा कहलाता है। तो गोया तौबा का ताल्लुक आइंदा गुनाह ना करना, इस्तिग़फ़ार का ताल्लुक पास्ट के साथ है कि मैंने जो किया बुरा किया, अल्लाह बस मेरी गलती को प्लीज माफ कर दे, इसको इस्तिग़फ़ार कहते हैं। और ये इस्तिग़फ़ार का हुक्म अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिया। फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका वस्तग़फ़िरहु, हुक्म है, सीगा है अमर का। अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अगर ये हुक्म है तो सोचिए फिर हमें इस्तिग़फ़ार करने की कितनी जरूरत है। तौबा हर बंदे पे करनी जरूरी। चुनाचे काफिर है तो वो कुफ्र से तौबा करके मुसलमान बन जाए, मोमिन है गुनाहों से तौबा करके नेक बन जाए। जो नेक है वो जो अपने आमाल के अंदर गफलत होती है, नमाज की गफलत, जिक्र में गफलत, तिलावत में गफलत, उस गफलत से तौबा करे। और जो कहे कि जी मैं तो उससे भी तौबा करता हूं, तो भाई हम जो आमाल करते हैं ये इस क्वालिटी के तो नहीं कि अल्लाह ताला के यहाँ कबूलियत पा सके। अब फिर इस्तिग़फ़ार करना कि अल्लाह इसको कबूल कर लीजिए, क्योंकि अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मा अबदना का हक का इबादतिक, ऐ अल्लाह हमने इबादत नहीं की जैसे इबादत करने का हक था। अगर सैयदुल अव्वलीन वल आखिरीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये फरमाते हैं, हम किस खेत की गाजर मूली हैं, हमारी इबादतें क्या इबादतें हैं। तो इस्तिग़फ़ार करना, तौबा करना हम में से हर बंदे पर लाजिम है। तीसरी चीज जिससे कि गुनाह माफ होते हैं, अल हसनातुल माहिया, नेकियां। जो इंसान नेक अमाल करता है तो गुनाह धुल जाते हैं। नेक अमाल की मिसाल साबुन की है, गुनाहों की मिसाल मैल की सी है। साबुन जितना ज्यादा लगता है उतना मैल धुल जाती है। इन्नल हसनात युज़हिबन सय्यिआत। यहां शैतान धोखा देता है। मसलन अगर कोई बच्चा तालीम पा रहा है मगर कोई गुनाह भी करता है, तेरे इल्म का क्या फायदा, गुनाह तो तू छोड़ता नहीं। भाई अगर गुनाह करते हैं तो इल्म तो उल्टा उन गुनाहों को धोएगा, वो इल्म ही छुड़वा देता है ताकि धोने का मसला ही ना रहे। अब औरत सोचेगी मैं पर्दा तो करती नहीं, नमाजों का क्या फायदा। ये धोखा है शैतान का। भाई आप नमाजें पढ़ती रहो, उस नमाजों की बरकत से अल्लाह फिर पर्दे की भी तौफीक दे देंगे। तो नेकी नहीं छोड़नी चाहिए कभी भी। ये सोच के जी मैं अच्छा तो हूं नहीं, क्या फायदा। फायदा है जब अल्लाह फरमा रहे हैं कि नेकियां गुनाहों को धो देती हैं। भाई गुनाह तो हम छोड़ते नहीं और नेकी आराम से छोड़ देते हैं, ये कहां की लॉजिक है। तो इसलिए नेकी भाग भाग के करनी चाहिए। अगर गुनाह है तो नेकी और ज्यादा करें ताकि नेकी की बरकत से गुनाहों की जुल्मत खत्म हो जाए और धुल जाए। हदीस पाक में है बंदा गुनाह करता है लिख दिया जाता है, दूसरा गुनाह, तीसरा, 5 गुनाह करता है, फिर उसके बाद वो एक नेकी करता है तो नेकी वाला फरिश्ता कहता है कि देखो अल्लाह के यहाँ दस्तूर है मन जा अबिल हसनत फलहु अशरु अमसालिहा। इसको 10 नेकियां मिलनी थी, तुमने 5 गुनाह लिखे हैं ना, अच्छा तुम 5 गुनाह मिटा दो, मैं नामे अमाल में 10 नेकियों की बजाय सिर्फ 5 नेकियां बैलेंस वो डाल देता हूं। चुनाचे 5 गुनाह मिटा दिए जाते हैं, 5 नेकियां नामे अमाल में लिख दी जाती है। इसलिए खूब नेकी करनी चाहिए ताकि अल्लाह ताला गुनाहों की जुल्मत से हमें महफूज फरमा दे। चौथी चीज जिससे कि गुनाह माफ होते हैं, दुआउल मुमिनीन लिल मुमिन। जो ईमान वाले एक दूसरे के लिए दुआएं करते हैं उससे भी गुनाह माफ होते हैं।
چنانچہ عمر لانو جا رہے تھے عمرے کے لیے، نبی علیہ السلام نے فرمایا اے بھائی ہمیں اپنی دعاؤں میں نہ بھولنا۔ تو نبی علیہ السلام نے امت کو تعلیم دی کہ ایک دوسرے کو دعاؤں کے لیے کہنا چاہیے۔ یہ بہت اچھی عادت ہے کہ جب کسی سے ملیں جی ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، والدین کو کہنا، بڑوں کو کہنا، دوستوں کو کہنا، کیا معلوم کس کی مانگی ہوئی دعا کام آ جائے۔ اس دعا کا فائدہ ہوتا ہے نا، تبھی تو قرآن مجید میں دعا سکھائی گئی، ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذین سبقونا بالایمان، اے اللہ جو ہم سے پہلے ایمان والے چلے گئے ان کی بھی مغفرت فرما دے۔ تو فائدہ ہوتا ہے تو قرآن نے دعا سکھائی ہے نا۔ تو ایمان والوں کی دعاؤں سے دوسرے ایمان والوں کو فائدہ ہوتا ہے۔ حدیث پاک میں ہے دوست کی دعا دوست کے پیٹھ پیچھے رد نہیں کی جاتی، کیوں؟ اس میں خلوص ہوتا ہے۔ تو اس لیے حدیث پاک میں ہے، مسلم شریف کی روایت ہے کہ اگر کوئی آدمی فوت ہو جائے اور 40 آدمی جنازہ پڑھ لیں جو ایمان والے ہوں، توحید والے ہوں، فرمایا ما من رجل مسلم یموت فیقوم علی جنازتہ 40 رجلا لا یشرکون باللہ شیئا الا شفعهم اللہ فی، اللہ 40 بندوں کی نماز جنازہ کو قبول کر کے میت کی مغفرت فرما دیتے ہیں۔ پانچواں عمل ما یعمل للمیت من اعمال البر، ہم اپنے فوت شدہ لوگوں کے لیے جو نفل کے کوئی نیک کام کرتے ہیں اس سے بھی ان کے گناہ معاف ہوتے ہیں۔ مثلا صدقہ کر دیا، قرآن پاک پڑھا، ان کو بخش دیا، ان کی طرف سے عمرہ کیا، حج کیا، ان نفلی اعمال کا ثواب ان کو ملتا ہے، اس کی وجہ سے ان کے گناہوں کو معاف کر دیا جاتا ہے۔ چنانچہ حضرت شیخ الحدیث رحمۃ اللہ علیہ نے فضائل ذکر میں یا کسی اور کتاب میں واقعہ لکھا ہے کہ ایک اللہ والے تھے، قبرستان کے قریب سے جاتے ہوئے انہوں نے کچھ پڑھ کے قبرستان والوں کو بخش دیا۔ رات خواب دیکھا کہ وہی قبرستان والے ہیں اور ایک آدمی آتا ہے جیسے کوئی ڈاک تقسیم کرنے والا ڈاکیا ہوتا ہے، اور سب اس کی طرف بھاگ پڑتے ہیں جیسے ڈاک لینے کے لیے ہو۔ ایک بندہ پیچھے آرام سے بیٹھا ہوتا ہے، وہ پوچھتا ہے کیا معاملہ؟ وہ کہتا ہے کہ یہ فرشتہ آیا ہے، روزانہ کی جو ڈاک آئی ہے نا نیکیوں کی، جو اولاد نے، رشتہ داروں نے، دوستوں نے کیے، لہذا وہ اعمال نیکیاں ملتی ہیں تو یہ سب لوگ جاتے ہیں کہ نیکیاں ملیں گی، ہمارا درجہ بڑھے گا۔ اس نے کہا کہ آپ کو ضرورت نہیں ہے؟ کہنے لگا ہاں میں لے لوں گا، مگر میرا ایک بیٹا ہے جسے میں نے قرآن پاک کا حافظ بنایا، اس کی دکان ہے، وہ سارا دن دکان پہ بیٹھا رہتا ہے اور ساتھ ساتھ قرآن پڑھتا رہتا ہے، تو مجھے اتنی نیکیاں مل جاتی ہیں کہ میں بعد میں لے لوں گا۔ اس نے کہا بیٹا کہاں؟ اس نے کہا فلاں جگہ دکان ہے۔ وہ اللہ والے جب وہاں گئے اگلے دن تو دیکھا کہ ایک نوجوان ہے اور وہ بیٹھا ہوا ہے، گاہک آتا ہے تو اس کو سودا بیچ دیتا ہے، جب گاہک کوئی نہیں ہوتا تو وہ قرآن پڑھنا شروع کر دیتا ہے۔ تو وہ سمجھ گیا کہ میرا خواب سچا تھا، اس بچے کے قرآن پڑھنے سے اس کے والد کو خوب بینیفٹ مل رہا ہے۔ کچھ عرصے کے بعد دوبارہ پھر اسی قبرستان کے قریب سے گزرے، پھر انہوں نے کچھ پڑھ کے بخش دیا۔ رات خواب میں دیکھا کہ اب جب تقسیم ہوا تو سب بھاگے تو وہ بندہ بھی بھاگا۔ انہوں نے کہا آپ بھی بھاگ رہے ہو؟ کہنے لگا ہاں میں اس لیے بھاگ رہا ہوں کہ میرا وہ بیٹا فوت ہو گیا، اب مجھے قرآن پڑھ کے بخشنے والا کوئی ایسا ہے نہیں، تو جو عام ایمان والوں کا ثواب آتا ہے میں بھی اسی میں سے اپنا حصہ لینے کے لیے جا رہا ہوں۔ تو ایمان والوں کے ان اعمال کا ثواب بھی ملتا ہے، اور اصل میں یہ اسی بندے کا اپنا عمل ہوتا ہے۔ یہ ذہن میں رکھنا کہ جو ایمان والے پڑھ کے بخشتے ہیں نا، اس کا ثواب کیوں ملتا ہے؟ اس کا اپنا عمل۔ دیکھو اس نے نیکوں سے تعلق جوڑا۔ وہ بھی تو ہوتے ہیں جن کے مرنے کے بعد پیچھے ریچھ کتے کی لڑائی کرواتے ہیں، میلے لگواتے ہیں، موسیقی کی محفلیں ہوتی ہیں، وہ بھی تو ہوتے ہیں نا، تو ان کو کچھ نہیں ملتا۔ اس بندے نے نیکوں سے محبت کی، یہ اس کا اپنا عمل ہے، اس کی محبت کی وجہ سے اب یہ لوگ اس کو پڑھتے ہیں، اللہ اس کو ثواب پہنچا دیتے ہیں۔